बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। रात गए के कुछ स्पेशल अपडेट्स हैं और स्पेशली हालांकि सैटरडे था और का दिन था, लेकिन जिस तरीके से जस्टिस याहिया अफरीदी साहब एक्टिव हुए हैं, रात को सऊदी अरब तक फ़ोन पहुंच गया जी। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से भी बात हो गई। अब पहला उनका उस कमेटी का इजलास भी हो गया, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का, बेंचेस भी तश्कील हो गए, बहुत कुछ हुआ रात में। इसके अलावा दो और अहम इजलास बुला लिए गए हैं और एक एक इजलास की इंपॉर्टेंस अपनी जगह पर है और दोनों के दोनों इजलास ही ना स्पेसिफिक है पाकिस्तान तरीके इंसाफ से मुतल्लिक। उसकी डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है। इसके अलावा कुछ और चीज़ें भी हैं, जैन कुरैशी का इस्तीफ़ा है, इसके अलावा कुछ दीगर चीज़ें भी मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तो लेकिन सबसे पहले ज़रा मैं पाकिस्तान तरीके इंसाफ का बताऊँ। भाई ये बुखला गए हैं, बल्कि मैं कहता हूँ भौंका गए हैं। क्या मसला है भैया? आपने नहीं घबराना, हुकूमत को घबराना है। आप लोगों ने अपने आपस में इतनी ज़बरदस्त किस्म की लड़ाई शुरू कर दी है। शायद पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जो क़यादत बाहर है, वो इनसिक्योर हो चुकी है, इतने बुरे तरीके से इनसिक्योर हो गई, आप यकीन जाने मैं हैरान हूँ। कोई झल्ले लोग भी ये काम नहीं करते जिस तरीके से वो कर रहे हैं। फैसल चौधरी साहब को लेना, जो इमरान खान साहब की कानूनी टीम के एडवाइज़र हैं, बस इस ज़्यादा उन्होंने खुद भी कहा है कि मैं और कोई मैं पाकिस्तान तरीके इंसाफ से मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं इमरान खान साहब का एडवाइज़र हूँ और फ्री ऑफ कॉस्ट वो ये सारे काम करते हैं। मगर उनका सबसे बड़ा मामला है, वो फवाद चौधरी साहब के भाई हैं। फवाद चौधरी साहब वो जो सर झुका के सही कुछ देर के लिए इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल भी हुए थे और फिर वो एक सर्टन ग्रे चीज़ में चले गए और ये सब चीज़ें थी ना। तो फैसल चौधरी साहब ने कल एक पिटीशन दायर की थी इमरान खान साहब के हवाले से कि इमरान खान साहब को जेल में सहूलतें नहीं मिल रही और इमरान खान साहब के साथ जेल में सलूक हो रहा है उसके खिलाफ ना। तो इस पिटीशन पर ना चेयरमैन पाकिस्तान तरीके साहब बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि फैसल ये काम कर रहे हैं और ये सब है। हालांकि भाई जनरल सेक्रेटरी साहब जो है सलमान अकरम राजा साहब, उन्होंने कहा कि अगर मैं अपने किसी मुलाजिम को, मुंशी को अगर मैं फारिग कर दूं तो क्या मुझसे मीडिया पे कोई सवाल कर सकता है। लाइक ये वाली चीज़ थी। लेकिन फिर बैरिस्टर गौहर साहब ने ट्वीट करके बताया कि फैसल चौधरी, हमारी लीगल टीम जो है मंडे को यानी सोमवार कल के रोज़ एक नया वकालतनामा जमा कराएगी और हमारी जो लीगल टीम है वो जिसको डेजिग्नेट करेगी वकला को वही करेंगे। हम नया वकालतनामा होगा। जो फैसल चौधरी है वो इमरान खान साहब की ये जो सहूलत के हवाले से और जेल में रवा रखे गए सलूक के हवाले से जो पटिशन है उसको नहीं दायर करेंगे। अच्छा, अब यहाँ ये हो गया, फैसल चौधरी साहब अडियाला जेल जा रहे हैं। फैसल चौधरी साहब इमरान खान साहब से मुलाकात कर रहे हैं। फैसल चौधरी साहब को आप लोग नामजद कर रहे हैं। फिर ये सलूक, और वो केस भी बेचारा फ्री ऑफ कॉस्ट लड़ रहा है ना। लाइक ये चीज़ें कल सबसे पहले तो उनको व्हाट्सएप ग्रुप से निकाला गया पाकिस्तान तहरीक साहब। उन्होंने कहा भाई मुझे निकाल दे, मुझे कोई मसला, मैं कोई कारकुन शारकुन थोड़ी हूँ, मुझे जो कहा जा रहा है मैं कर देता हूँ, मुझे तो कोई इसमें इशू है नहीं। तो मेरा पीटीए से इस किस्म का कोई लेन देना नहीं। मैं इमरान खान साहब का लीगल एडवाइज़र ज़रूर हूँ, मगर फवाद चौधरी साहब का भाई होना शायद उनकी सबसे बड़ी गलती है। और फिर रऊफ़ हसन साहब ने क्या किया, उन्होंने इसी किस्म का ट्वीट कर दिया। ये उन्होंने जो ट्वीट किया ना, ये शायद उन्होंने अपनी शामत अमाल दिखाई है और वो कर भी फवाद चौधरी और फवाद चौधरी के भाई के हवाले से रहे हैं। और भूल गए फवाद चौधरी साहब पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात रहे। उनकी ज़ुबान, उनका लहजा, उनके अल्फाज का चुनाव ऐसा है कि उनको सेक्रेटरी इत्तलात भी रखा गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। तो रऊफ़ हसन साहब ने ना सॉरी ट्वीट किया, उन्होंने कहा फैसल चौधरी की एंट्री से ना पार्टी में डिवीजन पैदा की जा रही है और ये दोनों भाई टाउट हैं, यानी फवाद चौधरी भी और फैसल चौधरी भी। अब ये कहना था और दूसरों का एजेंडा लेके चल रहे हैं। पार्टी के तज्जिए में और तजर्बे में यही बात है, ये किसी और का एजेंडा लेके चल रहे हैं। अच्छा, इसका जवाब फैसल चौधरी ने दिया, रात को फवाद चौधरी साहब ने दे दिया। और मैं वो अल्फाज कोट एंड कोट नहीं कर सकता, उसमें गंदी गंदी गालियाँ भी हैं, ठीक है। और वो कहते हैं फैसल चौधरी की बात करते हैं हम। अब फवाद चौधरी जवाब दे रहे हैं रऊफ़ हसन साहब का। उन्होंने कहा इसने 500 पीटीआई वर्कर्स के बगैर किसी मुआवजे के केस लड़े और अब जो उनको बास्टर्ड ब्रदर बोला ना रऊफ़ हसन का, रऊफ़ हसन साहब, सॉरी फवाद हसन फवाद का। फवाद हसन फवाद कौन? जब नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म थे तो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे फवाद हसन फवाद। उन्होंने कहा उनके भाई हैं और आप 7.5 लाख रुपए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से तनख्वाह लेते हैं। अब गालियाँ शुरू हो गई। और उन्होंने कहा आपने एजेंसीज़ को, यानी पाकिस्तान की खुफिया एजेंसीज़ को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सोशल मीडिया की जो टीम है, उन लोगों के नाम दिए, उनके एड्रेस दिए और यही वजह है आपकी वजह से सैकड़ों लोग इस वक्त ज़ेर हिरासत हैं।
بہرحال پھر گالیوں سے اس کا اختتام کیا۔ اب یہ اندازہ لگا لیں کہ لیول یہاں تک پہنچا ہوا ہے ان کا، فواد چودھری صاحب خود کنفرنٹیشن پر آ گئے اور فیصل چودھری صاحب خاموش ہیں۔ اب یہ آپس میں لڑائیاں لڑ رہے ہیں، عمران خان صاحب اندر ہے، تو یہ ایک بڑا فودان پیدا ہو گیا ہے۔ یہ چیزیں بہت عجیب و غریب شکل کی ہو گئی ہیں، یہاں یہ چیز ہے۔ اب آؤں ذرا میں دوسری چیف جسٹس صاحب سے متعلق، میں نے کہا وہ عام ترین اجلاس ملاقاتیں ان سے متعلق بتاؤں۔ سب سے پہلے ایک ٹرانسفر کر دی انہوں نے صدر ایک بڑے افسر کی، اور ان سے متعلق سپریم کورٹ کے رپورٹرز رپورٹ کر رہے ہیں کہ انہوں نے آتے ہی ایک افسر کا تبادلہ کیا۔ وجہ یہ تھی کہ چیف جسٹس صاحب نا مسجد میں نا نماز پڑھ رہے تھے، اور جیسے انہوں نے سلام پھیرا تو وہاں کوئی یوٹیوبر صحافی صاحب موجود تھے، ان کی انہوں نے تصویر کھینچ دی۔ چیف جسٹس خاموشی سے وہاں سے چلے گئے۔ بھائی بندہ یہاں تک پہنچ گیا تو وہ کہاں تک پہنچ سکتا ہے مسجد کے اندر؟ تو کوئی اور بھی تو ہو سکتا ہے۔ پھر نے سیکورٹی سٹاف کو بلایا اور پوچھا کہ ایس پی سیکورٹی کدھر ہے؟ کسی نے کہا کہ جناب وہ ایک اہم ترین سیکورٹی اجلاس ہے جس کے اندر شرکت کے لیے گئے، سرکاری میٹنگ کے لیے گئے۔ تو چیف جسٹس نے فوراً ان کی ٹرانسفر کا حکم اسی وقت دیا ایس پی سیکورٹی کا۔ پھر نئے سیکورٹی جو ایس پی مسٹر کیانی ہے، انہوں نے آ کے ان سے ملاقات کی، پھر ساری بریفنگ ان کو دی ہے۔ اور عبدالقیوم صدیقی صاحب اس کو رپورٹ کریں، اور ساتھ ساتھ وہ اپنا اسکور بھی سیٹل کریں۔ آپ کو پتہ ہے عبدالقیوم صدیقی صاحب کی بہت لگتی ہے اسد طور سے، ان کی بہت لگتی ہے مطیع اللہ جان سے، ان کی بہت لگتی ہے کرامت مغل، اور دیگر کئی ایسے لوگ ہیں جو عبدالقیوم صدیقی صاحب کو وہ پسند نہیں کرتے، عبدالقیوم صدیقی صاحب کو پسند نہیں کرتے۔ تو مجھے لگتا ہے مائک اور کیمرے والی یہ پوزیشن جو ہے نا، یہ اب سپریم کورٹ میں اس کے حوالے سے کوئی جو ویلاگ کرتے ہیں، اسپیشلی میں مطیع اللہ جان کی بات کر رہا ہوں، میں ستور کی بات کر رہا ہوں، میں اس کے علاوہ دیگر جو لوگ ہیں میں ان کی اگر بات کروں، عدیل سرفراز کی بات کروں، میں ایک لمبی فہرست ہے ہمارے دوستوں کی جو کرتے ہیں، ان سب کے خلاف بھی نا کوئی سخت آرڈر آنے والا ہے جو مجھے لگتا ہے۔ اب ان اہم اجلاسوں کی طرف، کل کے وہ اجلاسوں کا تو آپ کو پتہ چل گیا کہ انہوں نے نا فل کوڈ بلوا لیا منڈے کو، اور یہ سب چیزیں کر لی، اور 1 بجے کا ٹائم بھی اس کا فکس ہو گیا، اور انہوں نے کہا یہی کام نہیں کیا جی، انہوں نے آگے بڑھ گئے جی۔ چیف جسٹس پاکستان نے 2 اہم ترین اجلاس بلائے۔ ایک اجلاس انہوں نے بلایا 8 نومبر کو، یہ اجلاس بلایا سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس بلایا۔ اب سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس طلب کرنے کا مطلب ہے کہ یہ جو اجلاس ہوتا ہے نا، یہ ججز کی شکایتیں، چیف الیکشن کمشنر کے خلاف جو ریفرنس آئے ہوتے ہیں ان کو ذرا دیکھتا ہے، اس کا جائزہ لیا جاتا ہے، اس کی کارروائی کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ اور ادھر تو آپ کو پتہ سینکڑوں شکایتیں ججز سے متعلق، بھائی کچھ نہیں ہو تو ایک دن پہلے قاضی فائز صاحب کے خلاف اتنی شکایتیں ہیں، نعیم افغان صاحب کے خلاف اتنی شکایتیں کہ انہوں نے آئین سے ہی غداری کی ہے، ان کے خلاف شکایتیں، جسٹس امین الدین کے خلاف شکایتیں ہیں کہ انہوں نے باقاعدہ پرووک کیا الیکشن کمیشن کو کہ آپ جو آئین پہ عمل نہ کریں، سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل نہ کریں۔ تو یہاں تک اتنی بڑی بڑی شکایتیں ہیں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے بھی ججز کی شکایتیں۔ تو یہ اجلاس ہر لحاظ سے بہت ہے، چیف الیکشن کمیشن کے خلاف ریفرنس ہے، تو یہ اجلاس ہر لحاظ سے غیر معمولی ہوتا ہے سپریم جوڈیشل کونسل کا۔ انہوں نے ان شکایتوں کو سننا، اس کے اوپر کارروائی انیشیٹ کرنی ہوتی ہے، تو وہ انہوں نے 8 نومبر کو بلا لیا۔ اور یہ اجلاس میں نے بتایا اس لحاظ سے بھی اہم ہے کہ ان شکایات کو کیسے دیکھنا ہے کیسے نہیں دیکھنا۔ دوسرا، جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے ATC کے یعنی اینٹی ٹیررسٹ کورٹ جو خصوصی عدالتیں دہشت گردی کی، ان کے ججز کا اجلاس بلا لیا 7 نومبر کو، اور ایک نہ صرف آپ نے آنا ہے بلکہ پیشرفت رپورٹ بھی ساتھ لے کے آنی ہے، اپنی کارکردگی بھی ساتھ لے کے آنی ہے۔ اچھا یہ بھی اہم اجلاس ہے، خاص طور پر ATC کے کیسز جو ہے نا جتنے بھی آتے ہیں، وہ تو یا تو 9 مئی کے حوالے سے یا پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے، زیادہ تر ابھی وہی بیچارے عطاب میں ہیں نا، اور تو کون سا ATC کے کیسز پہ آج کل چل رہے ہیں بڑے، تو بغیر ٹرائل کے ان کو 1.5 سال سے زیادہ ہو گیا ہے، اور بغیر ٹرائل کے ان کو چارج شیٹ بھی نہیں کیا گیا، تو 1.5 سال ہو گیا۔ تو یہ بڑا اہم ہے، انہوں نے ججز سے رپورٹ منگوا لی ہے، اور یہ واقعی بہت اہم ہے کہ وہ اس پہ کیا کرتے ہیں۔ رہی بات ایک اور خبر، اور وہ ویلاگ نمبر جو ہے نا شاہ محمود قریشی صاحب کے جو بیٹے زید قریشی صاحب، اب وہ تو گرے لسٹ میں شوکس بھی ان کو دیا گیا، اور ان کی بات پہ یقین نہیں کیا جا رہا، تو شوکس ملنے پر انہوں نے زید قریشی صاحب نے پارٹی کا جو عہدہ ہے ڈپٹی پارلیمنٹ لیڈر کا، اس سے انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے، اور انہوں نے کہا مجھے شوکس کیوں دیا ہے، یعنی معاملات اور آگے بڑھیں گے، یعنی معاملات مزید دوریوں کی طرف جائیں گے۔ مجھے اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں لگتا، مجھے ایسا لگتا ہے۔ رہی بات وہ سعودی عرب والے اجلاس کی جو میں نے ابتدا میں آپ کو بتایا، وہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا رات کو اجلاس بھی ہو گیا ہے، جس میں 3 ججز ہیں، جسٹس یحییٰ آفریدی جو اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، جس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب، اور جس میں جسٹس منیب اختر صاحب، اور رات کو اجلاس ہو گیا۔ اور میرے پاس اطلاعات یہ کہ فون کے ذریعے
یا اسکائپ کے ذریعے، فون کے ذریعے کریں. جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے سعودی عرب میں بھی رابطہ ہوا، اور اسی رابطے کی بنا پر جی اور جو بینچز ہیں وہ تشکیل دے دیے گئے ہیں. 8 بینچز تشکیل دیے گئے ہیں، جس میں جسٹس یحییٰ فریدی صاحب شاید جسٹس شاہد بلال کے ساتھ ہیں، اور شہزاد میں چیف جسٹس منیب عطر من اللہ کے ساتھ ہیں، جسٹس امین عرفان صاحب کے ساتھ ہیں، اور ایڈاک ججز کا علیحدہ بینچ بنایا گیا ہے. یعنی ٹوٹل 8 بینچز بنائے گئے ہیں. یہ سب چیزیں دوسرے کچھ اور بھی فیصلے ہوئے اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ کرتا ہوں کہ وہ بھی بڑی کمال چیز ہے. اس لیگیسی کو کنٹینیو رکھا گیا ہے. اب ہر عدالت کا جو کیس ہے نا وہ لائیو براہ راست دکھایا جائے گا. اب کورٹ نمبر 1 نہیں، ہر جگہ پہ. اب ایسا نہیں ہوگا کہ عمران خان صاحب کی شکل نہیں دکھانی، اگر ہے تو سب کا ہے. اس کی ڈیٹیل میں اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ کرتا ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.